شوق اس کے خزانے کھلے ہوئے ہیں ہارون الرشید جا رہا تھا سامنے بہلول آ گیا اس نے اس کی سواری پکڑ لی تو ہارون کہنے لگا بہلول تو کوئی غریب آدمی ہے تیری کوئی مدد کر دوں اس نے کہا نہیں بہلول تیرے کوئی قرضے کہیں ہو تو میں تیرے قرضے اتار دوں میں تیری کوئی خدمت کر دوں اس نے کہا ہارون قرضوں سے قرضے نہیں اترتے پہلے ان لوگوں کا پیسہ واپس کر جن کے پیسے پہ بول رہا ہے مجھے تیرے پیسوں کی ضرورت نہیں ہے تو کیا سمجھتا ہے جو رب تجھے کھلاتا ہے مجھے بھول جائے گا بھائیو وہ اللہ جو ہاتھی کو روز کھلاتا ہے شیر کو روزانہ تازہ خون پلاتا ہے لو ہمارے پاکستان میں تو جنگل نہیں امازون کے جنگل جنوبی افریقہ میں لو محدود سے جنگل ایسے کئی کئی دن کے سفر ہیں جنگلوں میں وہاں اللہ کی مخلوق بستی ہے روزانہ شیر چیتے کو تازہ گوشت کھلاتا ہے ہاتھی کا بڑا پیٹ بھرتا ہے عوام اڑنے والے شہین کو کھلاتا ہے بل پہ رنگنے والے زمین پہ رنگنے والا سانپ بچھو کو کھلاتا ہے مکھی اور مچھر کو کھلاتا ہے عوام اڑنے والے شہین اور عقاب اور مینا اور طوطا کو کھلاتا ہے کیا خیال ہے وہ چھوٹا سا پیٹ نہیں پال سکے گا اصل میں مخلوق کو خالق سے مانگنا کوئی نہیں آ رہا ہم اللہ سے مانگتے ہی کوئی نہیں کبھی دل سے ایک مرتبہ پکارو اور کبھی کبھی دل سے ہائے جو نکلتی ہے تو ہم پھر کہہ بھی دیتے ہیں آخر ایمان والے ہیں آج تو اللہ بڑی سنی ہے اللہ روز سنتا ہے اللہ روز سنتا ہے ہمارے مانگنے میں کمی ہے کہ ہم اپنے اللہ سے مانگتے کوئی نہیں میرے نبی نے فرمایا اذا سألت فاسأل اللہ اذا استعنت فاستعن باللہ جب بھی ضرورت پڑے ایک اللہ سے مدد مانگنا ایک اللہ کو پکار